السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ حضرات خیریت سے ہوں گے اور ہماری دعا ہے کسی طرح آپ حضرات خیریت سے رہیں۔ آج ایک بہترین جاب کے ساتھ پھر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ یہ جاب سعودی کی مشہور و معروف کمپنی الوطنیہ پولٹری فارم کی ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ الوطنیہ ایک مشہور و معروف کمپنی ہے۔ آپ گوگل پہ جا کے سرچ کر سکتے ہیں، یوٹیوب پہ جا کے سرچ کر سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی کمپنی ہے۔ اس کمپنی کے لیے ہمیں چاہیے پولٹری ورکر۔ جو لوگ اس میں جانا چاہتے ہیں ان کے لیے اچھا موقع ہے، شاندار موقع ہے۔ اس میں جو سیلری ہوگی وہ 750 پلس فوڈ پلس اوور ٹائم اور پلس بونس ملے گا۔ تو اگر آپ اس جاب میں جانا چاہتے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جاب آپ کے لیے مناسب ہے، یہ جاب آپ کے لیے بہترین ہے، چونکہ اس میں اچھی بات یہ ہے کہ پاسپورٹ ای سی آر اور ای سی این آر دونوں ایکسیپٹ ہے، اور آپ نہ اس میں انگلش کی ڈیمانڈ بھی نہیں ہے کہ انگلش آنا چاہیے۔ جس کو انگلش نہیں آتی ان کے لیے بھی ہو جائے گا، جو لوگ فریشر ہے ان کا بھی ہو جائے گا۔ تو اگر اس جاب میں آپ جانا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے اچھا موقع ہے، اچھی کمپنی ہے، شاندار ہے، بہترین کمپنی ہے۔ آپ گوگل پہ جا کر سرچ کر سکتے ہیں الوطنیہ پولٹری۔ تو اگر اس میں جانا چاہتے ہیں تو آپ ہماری آفس سے رابطہ کریں اور اس میں کام انشاءاللہ آپ کا بہت جلد ہوگا۔